नाज़रीन, अपोजिशन तो मुतहरिक हो चुकी है। क्या हुकूमत को किसी मसाइल का सामना है? क्या हुकूमत परेशान है? इसी पर बात करने के लिए वज़ीर इत्तलात पंजाब फ़याज़ुल हसन चौहान साहब ने हमें ज्वाइन किया। चौहान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। चौहान साहब, लाहौर तो सियासी डेरा बन चुका है। कल से मुलाकातों का ऐसा सिलसिला जारी है कि भरमार लगी हुई है। प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, ईद के बाद लाहेअमल तय करने का कहा जा रहा है। कोई परेशानी दिखाई देती है या फिर ये रौनक मेला है आपकी नज़र में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने एक दफ़ा फिर अपनी दिहाड़ी लगाने के लिए ब्रोकरी का और एजेंट होने का जनाब किरदार अदा किया है बिलावल साहब को, शहबाज साहब को मनाने के लिए, और इसमें कामयाब भी हो गए। और उसमें उनकी दिहाड़ी क्या है? पिछले साल इन्होंने लॉन्ग मार्च किया था, अरबों रुपए जना करोड़ों रुपए उसमें से कमाए थे। नवाज शरीफ साहब ने भी दिए, जरदारी साहब ने भी दिए, अपने चाहने वालों से भी जनाब जिहाद के नाम पे, इस्लाम के नाम पे करोड़ों रुपए की जनाब इन्होंने रसीदें कटवाई थी। अब ये एक बार फिर दिहाड़ी लगवाना चाह रहे हैं। इन्हें पता है मौलाना फजलुर रहमान साहब को कि निकलना कुछ भी नहीं है, ना एपीसी में से ना इनकी मुलाकातों से। हुकूमत ने अपने 5 साल पूरे करने हैं। वो बड़े करू हैं। 73 के आइन के तनाजुर में करप्शन के 74 जना वो रास्ते निकालते हैं। मेरा बड़ा मशहूर डायलॉग है। और रसूल के नाम पे वसूल की सियासत करते हैं। इन्होंने कहा यार एक दफा फिर इनको इकट्ठा करो, एक दफा फिर कोई तहरीक की कहानी चलाओ, एक दफा फिर जनाब करोड़ों अरबों रुपए की जनाब पैदा की जनाब हम सिलसिला करें। तो जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब ने अपनी दिहाड़ी लगाने के लिए एजेंट और ब्रोकर बन के आज 2 नैब ज़दा और एहतसाब ज़दा सियासतदानों को मिला दिया है। और आंखें देखने वाली थी शहबाज शरीफ साहब की ना प्रेस कॉन्फ्रेंस के वक्त, यकीन जाने वो बड़ा तीरा सा आदमी होता है ना, जो अंदर से कुछ और होता है, बाहर से कुछ और होता है, दाएं से कुछ और होता है, बाएं से कुछ और होता है। वो बिल्कुल वो वाला उनका चेहरे का स्टाइल और आंखें, मास्क के बावजूद उनकी आंखें पड़ी जा सकती थी कि वो 1%। चौहान साहब वो कह रहे हैं कि अब हमने हुकूमत खत्म करनी है, अब हम इसको एक दिन का भी टाइम नहीं देंगे। राणा साहब तुसी कदों दे सुन रहे हो भाईजान? 2 साल ते हुए ने, हर रोज सुबह उठते ने, नाश्ते दे टेबल ते कहंदे ने जनाब हुकूमत खत्म करन लगे हैं, ते राती अपना लक दौरा होया हुंदा ते सोंदे ने ते जनाब अपना लक संभाल रहे होंदे ने। क्या बात कर रहे हैं यार आप? 2 साल से सुन के एपीसी हाथ जोड़ के इनको कह रही हो यार मेरी जान छोड़ो तो किसी और पासे टकरो जाके, मेरी कम से कम जान छोड़ो। ये छोड़े, इसमें से निकालना कुछ भी नहीं है। आप देखें आज नैब की कौन सी इन्होंने तजावीज़ पेश की जिस पर आपकी हुकूमत ने इनकार कर दिया कि हम ये तरमीम नहीं करेंगे? देखिए बात यह बुनियादी तौर पे ये अपना आप बचाने के लिए, लेकिन शहबाज शरीफ इंसानों से सियाना है, ये भी सुन लें। शहबाज शरीफ साहब इतने सियाने हैं, उन्हें पता है कि जब इनके खानदान और इनकी पार्टी की सियासत जनाब वो बेड़ा गर्क हो रहा था, वो घुल रही थी, पिघल रही थी, तो आसिफ जरदारी साहब और बिलावल जरदारी साहब तो जनाब दोनों बाजू जनाब बगलों में दे के जनाब साइड पर खड़े होकर तमाशा देख रहे थे। जब जरदारी साहब और बिलावल जरदारी साहब के ऊपर डंडा फिर रहा है तो वो आके जनाब इनको रेस्क्यू करें, इनको बचाएं। बिलावल इतना सियाना नहीं है वो 27, 28, 29 साल का ही है। वो उसकी डबल उम्र से भी ज्यादा क्या है शहबाज शरीफ साहब, जितनी उसकी उम्र है उतना उसका सियासत का तजर्बा है। तो वो पहले तो उसने ठिंगना दिखाया पिछली दफा। अब की बार मौलाना फजलुर रहमान साहब आए, उन्होंने मिन्नत की कि जनाब शहबाज शरीफ साहब और सानू भी कोई दिहाड़ी लान दो, वैसे भी इक़्तिदार से बाहर है, तो चलो इसी बहाने कोई जनाब हर साल कोई जनाब कोई 100 करोड़ 150 करोड़ की दिहाड़ी जनाब लगा लें। तो ये तो मौलाना फजलुर रहमान साहब के बाएं हाथ का खेल है ना, इस किस्म की दिहाड़ियां लगाना। लेकिन चौहान साहब, अपोजिशन ये मौक़िफ़ रखती है कि जब भी कोई तहरीक चलाने लायक कोई पार्टी होती है तो हुकूमत उसमें स्पीड ब्रेकर लगा देती है, जिसकी ताज़ा मिसाल ये है कि वो कहते हैं कि हुकूमत का नैब के साथ गठजोड़ इस तरीके का है कि कल मुलाकातें होती हैं, आज शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दे दी जाती। भाईजान आप एक दूसरे एंगल से भी तो देख लिया करो ना यासिर भाई। दूसरा एंगल ये है कि इन फनकारों और अदाकारों ने करप्शन ही इतनी की हुई है कि एक इनका रेफरेंस खत्म नहीं होता, दूसरा जनाब तैयार बैठा हुआ है। इन जनाब टार्जनों ने और इन बड़े बड़े जनाब तुरम खानों ने और सोहराब खानों ने और रुस्तम खानों ने करप्शन के मैदान पे इतने बड़े बड़े चौके छक्के मारे हुए हैं कि नैब वाले केसेस कर करके थक गए हैं, पर इनकी करप्शन और बदयांती नहीं खत्म होती। जरा केसेस आप इस एंगल से देखें ना, इनके तो 7500 जनाब इनके केसेस हैं। जिस चीज पे हाथ डालो जना 1 खरबों रुपए की करप्शन है। चौहान साहब, हुकूमत को कोई फिक्र नहीं है इसकी, ये तो हो गया जी, हुकूमत को इनकी कोई फिक्र नहीं। देखें फिक्र ना फाका ऐश कर काका। अच्छा चौहान साहब, आप आ जाते हैं कि आज पहला दिन था लॉकडाउन का पंजाब में, बाकी सूबों में अभी तक लॉकडाउन नहीं हुआ। आज पंजाब में बहुत मुख्तलिफ जगहों पर लड़ाई झगड़ा भी हुआ, ताजरों ने ज़बरदस्ती दुकानें खोलने की कोशिश भी की। क्या हुकूमत कुछ सोच रही है कि आने वाले दिनों में ताजरों को कुछ रिलीफ दे दे? देखिए बात यह है कि ताजर भी इस पाकिस्तान का हिस्सा है, मुहिब्बे वतन है, और ताजर
کمیونٹی جو ہے نا وہ ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے کسی ریاست کی معیشت کی. ہمیں شوق تو نہیں ہے کہ ہم تاجروں کے لیے کوئی پریشانی بنائیں. دیکھیں انہی تاجروں کی ہی تعاون کے ساتھ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی قیادت میں, سردار عثمان بزدار صاحب کی قیادت میں پنجاب میں ہم نے کرونا وائرس کو شکست دی ہے, اور اب اینڈ پہ ہیں. آخری جناب 5 اوور کا جناب آپ کا میچ رہ گیا ہے, جنگ رہ گئی ہے, اس میں ہم سب کو نظر آ رہا ہے کہ پاکستان جیت گیا ہے کرونا وائرس کے خلاف, اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی کپتانی میں جیتا ہے. اب آخری 5 اووروں میں کوئی ایسی غلطی کر جائیں, لوز بال کھیل جائیں, لوز بال کر جائیں, نو بال کر جائیں, وائٹ بال کر جائیں, کہ بعد میں پھر شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے, جیتا جتایا میچ ہم ہار جائیں. تو میری تاجر برادری سے گزارش ہے کہ یہ سمجھ لیں کہ آخری بیٹل فیلڈز ہیں کرونا وائرس کے خلاف جو جنگ ہماری جاری ہے پچھلے 5 ماہ سے, تو اس میں تھوڑا سا تعاون کریں. اور ہم نے بھی اس میں جناب تقریباً 50% سے ابو جو ہے نا وہ بزنس اور کاروباروں کو تو ریلیف دیا ہوا ہے, لیکن یہ جو لاسٹ ٹائم بھی ہم نے عید کے موقع پہ پوری پاکستانی قوم کی طرف سے ایک رسپانسبلٹی جناب ہوئی تھی, جس کی وجہ سے پھر 15 جون تک سر پکڑ کے بیٹھ گئے تھے ہم سارے لوگ, ریاست بھی بیٹھ گئی تھی, ادارے بھی بیٹھ گئے تھے, لیکن اللہ پاک نے کرم کیا. وزیر اعظم صاحب نے, وہ کہتے ہیں نا کہ جو کپتان ہوتا ہے وہ مختلف قسم کی جناب ٹیکنیکس لڑاتا ہے, وہ مختلف قسم سے جناب اپنے کھلاڑیوں کو اپنی ٹیم کو کھلاتا ہے. پھر 15 جون سے وزیر اعظم صاحب نے پھر اپنی ٹیکنیک ایسی بنائی کہ جس کی وجہ سے اللہ پاک نے کرم کیا, کرونا وائرس کا جن جو ہے نا وہ قابو میں آنا شروع ہوا, اور اب تقریباً قابو ہو چکا ہے. بس آخری جو ہے نا کچھ جناب آپ کا 1 مہینے کی گیم ہے, اب اس میں کیوں خراب کریں ہم اپنا آپ. یعنی تاجروں کا اس وقت ساتھ ہے, اور تاجروں کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ ملک اس وقت مشکل صورتحال میں ہے. اسی ایشو پر مزید بھی بات کریں گے ایک شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک. چوہان صاحب, حافظ حسین احمد صاحب تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے جو دوست احباب ہیں پاکستان مسلم لیگ نون, پاکستان پیپلز پارٹی کے, وہ کچھ کم کرپٹ ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے وزرائی اتنے کرپٹ ہیں کہ نیب خود معافی مانگ چکی ہے کہ اگر ہم نے ان کے خلاف کارروائی کی تو حکومت پوری ڈوب جائے گی. دیکھیں بات یہ ہے کہ حافظ حسین احمد صاحب کو اپنے لیڈر نہیں نظر آتے. وہ الگ بات ہے کہ یہ لیڈر بھی حافظ حسین احمد صاحب کو جو ہے نا وہ جھنڈی کرا چکے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب, حافظ حسین احمد صاحب بڑے جینیس آدمی ہیں, میرے لیے بڑے قابل احترام ہے, شریف آدمی ہے, بڑے جناب اچھی طبیعت کے انسان ہیں. ان کو بھی جناب مولانا فضل الرحمان صاحب فارغ کر چکے ہیں اپنی پارٹی سے اور اپنے معاملات سے. ان کے بارے میں نہیں ہے. ان کے بارے میں وہ ہے کہ جو انے واہ ہاتھ پھیرتا ہو پوری پاکستان کی اکانومی پر, معیشت پہ, ٹھیک ہے نا جی. اور اب صرف دہاڑی لگانے کے لیے, میں نے آپ کو کہا نا, مولانا فضل الرحمان صاحب کو پتہ ہے اچھے طریقے سے حالات و واقعات, نظائر اور کرائن, انہیں اچھی طرح علم ہے کہ اگلے 3 سال یہ حکومت کہیں نہیں جاتی. انہوں نے اب کیا کیا ہے, پچھلے سال جو لانگ مارچ کیا, کروڑوں روپے کمائے, ان کو چسکا لگ گیا, مزہ آ گیا. انہوں نے کہا یہ تو بڑی مزیدار بات ہے, نواز شریف صاحب بھی دیں گے, زرداری صاحب بھی دیں گے, دائیں بائیں کی جناب ملک دشمن کچھ عناصر بھی جناب وہ کچھ بانو بانی جناب انڈائریکٹلی پکڑا دیں گے. پھر اپنے جو ہمارے چاہنے والے مریدین ہیں ان کو بھی اسلام کے نام پہ بیوقوف بنا کے کروڑوں روپے وہ لے لیں گے. چلو کوئی بات نہیں, تحریک ناکام ہو جائے, اپنی تو دیہڑی لگ جائے گی نا. مولانا فضل الرحمان صاحب صرف دیہڑی لگانے کے لیے, دیہڑی کے چکر میں ہے. حکومت گرتی گراتی کوئی نہیں ان سے. یہ غیر متحدہ اپوزیشن ہے, یہ فیک ہو سکتی ہے لیکن ایک اور نیک نہیں ہو سکتی ہے. میں نے بڑا جانا ہوا ہے, یہ فیک ہو سکتی ہے, ایک اور نیک نہیں ہو سکتی. یہ اگر آپ کے طرف احتجاج کرنے آتے ہیں, اسلام آباد چڑھائی کرتے ہیں, حکومت انہیں روکے گی, انہیں سہولتیں دے گی, انہیں جگہ دے گی. صاحب کے جو آنکھیں ہیں نا, آنکھیں, آج کی پریس کانفرنس میں نا کسی سائیکاٹسٹ کو آپ لیں, ماہر نفسیات کو, اس کو ذرا بھی آن بورڈ لے لیں, ان سے پوچھے بھائی جان ذرا آنکھیں جو نا جو پریس کانفرنس ہو رہی تھی بلاول زرداری صاحب کی اور شہباز شریف صاحب کی, تو ان کی آنکھیں کیا بول رہی تھی. اور سر وہ دونوں طرف کھیل رہا ہے, وہ پچ کے دونوں طرف کھیل رہا ہے. وہ واحد لیڈر ہے جو پچھلے 6 مہینے سے کمرے سے باہر نہیں نکلا. یہ تحریکیں چلائیں گے. نہیں, دونوں طرف کیا, مجھے سمجھ نہیں آئی. دونوں طرف ایک اپوزیشن کی طرف ہے اور دوسری طرف کدھر ہے جہاں سے کچھ امید ملتی ہے. کہیں پہ تیر کہیں کا نشانہ. ہاں چھوڑے, یہ غیر متحدہ اپوزیشن ہے, یہ فیک ہے, ایک اور نیک نہیں ہو سکتی. چوہان صاحب, اپوزیشن پچھلے کچھ عرصے سے ایک موقف اپنا رہی ہے, چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہوں, PMLN کے ہوں, جماعت اسلامی کے ہوں. وہ ایک بات یہ کرتے ہیں کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے نا, یہ تقابلی جائزہ تو کرتی ہے لیکن گڈ گورننس کی بنیاد پہ نہیں, بیڈ گورننس کی بنیاد پہ کرتی ہے. کہ ہمارے دور میں اتنا برا ہوا ہے, آپ کے دور میں تو بہت برا ہوا تھا. یہ نہیں کہتی کہ آپ کے دور میں اتنا اچھا ہوا اور ہمارے دور میں بہت زیادہ اچھا ہوا.
میں کہتا ہوں جی اس حکومت کا سب سے بڑا کارنامہ اور عمران خان صاحب کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ کرونا وائرس، یہ ذہن بنا کے بیٹھے تھے کہ نعوذ باللہ معاذ اللہ ریاست ناکام ہو جائے گی، پاکستان اجڑ جائے گا، پاکستان لٹ جائے گا، ان سے کرونا وائرس کے بعد ریاست چلانی ناممکن ہو جائے گی، معیشت کا بیڑا غرق ہو جائے گا، لا لیسنس کریٹ ہو جائے گی اور ایک جناب سول نافرمانی کا ماحول بن جائے گا. پھر جناب ہم آئیں گے اور آ کے جناب بیٹھ جائیں گے اور جناب پکی پکائی جناب کھیر جناب کھانے کے لیے. یہ تبھی تو وہاں سے بھاگے بھاگے لندن سے آئے تھے